شازیہ ہیں بیگو والا سیالکوٹ سے. حضرت جی اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ آپ کا سایہ ہمیشہ ہمارے سروں پر قائم رہے. ہم المرشد پریام انتہائی شوق سے دیکھتے ہیں اور استفادہ کرتے ہیں آپ سے دعا کی درخواست ہے. بیٹے ہمیشہ تو اللہ نے ہی رہنا ہے, تو یہاں تو نہیں شاید ہم آگے پھر ہم آپ بھی ہمیشہ رہیں گے, یہاں سے تو ہر ایک کو جانا ہے. تو آپ کی محبت ہے, اللہ آپ کو خوش رکھے. اور اصل بات یہ ہے بچے کہ یہاں رہنے کی بجائے جہاں جانا ہے وہاں کی تیاری ہو جائے.